بسم اللہ الرحمن الرحیم. وہ کون سا جوڑا ہے جس کے پہننے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ انور پر غصے کے آثار دیکھے گئے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ریشمی جوڑا ہدیہ دیا گیا، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ میرے پاس بھیج دیا. میں اسے پہن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا تو میں نے آپ کے چہرہ انور پر غصے کے آثار دیکھے. تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں نے یہ تمہیں اس لیے نہیں بھیجا کہ تم خود اسے پہن لو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم فرمایا تو میں نے اسے اپنے خاندان کی عورتوں میں تقسیم کر دیا. نیچے والا موجود ہے. سو ویورز، ویڈیو کو آگے شیئر کریں اور کمنٹس باکس میں اپنی قیمتی رائے کا ضرور اظہار کیجیے. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.